لائٹ ماسک بتاؤں گی جو کہ آپ کو ایک ٹائم پہ دو فائدے دے گا، جو کہ آپ کی اسکن کا کلر بھی صاف کرے گا، یعنی کہ اس کو اسکن ٹون کو آپ کو لائٹ کرے گا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکن کو ٹائٹ کرے گا، اسکن جو آپ کی لٹک رہی ہے اس کو وہ پراپرلی ٹھیک کر دے گا، یعنی کہ آپ کی جو لٹکی ہوئی اسکن ہے اس کو ٹھیک کر دے گا۔ یہ ایک نائٹ ماسک ہے جس کو آپ نے رات میں لگانا ہے اور صبح میں واش کرنا ہے۔ بالکل نیچرل انگریڈینٹس آپ کو بتاؤں گی جن کو یوز کر کے آپ اپنی اسکن کو فائدہ دے سکتے ہیں، اس سے آپ کی اسکن ہیلدیئر اور شائنی اور گلوئنگ بھی ہو جائے گی۔ سو ایک ماسک کے کئی سارے فائدے آ جائیں گے، تو آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گی فرینڈس، چلتے ہیں ڈائریکٹلی ہمارے انگریڈینٹس کی طرف کہ آپ کو اس ریمیڈی کے لیے یا اس ماسک کے لیے آپ کو کن دو چیزوں کی ضرورت پڑے گی۔ سمپل سی دو چیزیں ہیں صرف اس میں آپ کو چاہیے ہوگی، ایلو ویرا جیل 2 کھانے کے چمچ۔ آپ چاہیں تو اگر آپ کے گھر میں ایلو ویرا کا پلانٹ لگا ہے تو آپ اس کو فریشلی لے سکتے ہیں، فریش اس کو نکال کے اس جو اندر سے جیل ہے وہ نکال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ سٹورڈ جو ہوتا ہے یعنی کہ آپ بازار سے بھی لے سکتے ہیں، جو کہ آپ کو ڈفرینٹ کمپنی سے جار میں مل جائے گا، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ وہ 100% اورگینک ہونا چاہیے، یعنی کہ اصلی ہونا چاہیے، اس میں کوئی کسی قسم کی ملاوٹ نہ ہو۔ تو بہتر ہے کہ آپ اپنے گھر میں ایک پلانٹ لگا لیں اور اس سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ اس میں آپ نے پھر ایڈ کرنا ہے 2 کھانے کے چمچ روز واٹر۔ 2 کھانے کے چمچ آپ نے لینا ہے ایلو ویرا جیل اور 2 ہی کھانے کے چمچ آپ نے لینا ہے روز واٹر یعنی کہ ارک گلاب۔ طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ آپ نے ایک باؤل لینا ہے اور اس میں ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے، یعنی کہ 2 کھانے کے چمچ ایلو ویرا جیل کو اور 2 کھانے کے چمچ روز واٹر کو آپ نے اس کو بہت اچھی طرح سے مکس کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا چہرہ کسی بھی اچھے فیس واش سے دھو لیں، کسی بھی اچھے سوپ سے دھو لیں، کہ دھونے کے بعد آپ اس کو ڈرائی کر لیں اپنے فیس کو، چاہے تو ٹیشو سے یا پھر ٹاول سے، کسی بھی چیز سے۔ بہتر ہے کہ آپ ٹیشو سے اس کو ڈرائی کریں تاکہ ٹاول، کیونکہ ہم موسٹلی ہاتھوں وغیرہ کے لیے وہی سیم ٹاول یوز کر رہے ہوتے ہیں فیس کے لیے بھی، تو بہتر ہے کہ آپ ٹیشو سے اپنا فیس ڈرائی کر لیں اگر آپ اس قسم کا کوئی ماسک وغیرہ اپلائی کرنے لگے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس ماسک کو اپنے چہرے پر اچھی طرح سے اپلائی کرنا ہے، یعنی کہ ایک قسم کا ٹونر بن جائے گا، تو اس کو آپ نے اپنے فیس کو اچھی طرح سے اپلائی کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو ڈرائی ہونے دینا ہے، یعنی کہ اتنا آپ نے اس کو ٹائم لگائے رکھنا ہے کہ یہ ڈرائی ہو جائے۔ ڈرائی ہونے کے بعد بھی اس کو آپ نے دھونا نہیں ہے، آپ نے اس کو اوور نائٹ لگے رہنے دینا ہے اور آپ نے نیکسٹ مارننگ اپنا فیس دھونا ہے۔ آپ نے اس ماسک کو ڈیلی روٹین میں بھی آپ اس کو فالو کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ روز رات کو بھی لگا سکتے ہیں یا آپ ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن میں بھی لگا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ 2 ہفتوں کے اس کے استعمال سے ہی آپ کو فرق محسوس ہو جائے گا اور آپ کو اپنی اسکن میں ایک بہت ہی اچھا چینج نظر آئے گا، اس سے آپ کی اسکن گلوئنگ ہو جائے گی، آپ کے چہرے کا رنگ نکھر جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کی اسکن آئلی ہے تو وہ آپ کی جو اسکن کا جو ایکسٹرا آئل آ رہا ہوتا ہے آپ کی اسکن پہ وہ کنٹرول ہو جائے گا، آپ کی جو فیس کی جو اسکن ہے وہ سافٹ ہو جائے گی، اور اگر آپ کی اسکن لٹکنا شروع ہو رہی ہے تو وہ بھی ٹائٹ ہو جائے گی، یعنی کہ وہ ایک بالکل جیسے ینگ پرسن کی، کسی جوان بندے کی آپ کی اسکن ہوتی ہے بالکل اس کی طرح ہو جائے گی۔ سو فرینڈس، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ضرور فائدہ مند ہوگی۔ میری ویڈیوز لائک اور شیئر کرنے کا بہت شکریہ، میری ویڈیوز مزید شیئر کرتے رہا کریں، لائک کرتے رہا کریں، کمنٹس ضرور کیا کریں، کیونکہ کمنٹس کے ذریعے آپ اپنی پرابلمز کے بارے میں جان سکتے ہیں، اپنی پرابلمز کا حل جان سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ اس چیز کے بارے میں ڈسکس کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور جو فرینڈس میرا چینل سبسکرائب کر چکے ہیں ان کا بہت شکریہ،
اور جو فرینڈز آج پہلی بار میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اور سبسکرائب کرنے کے لیے جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں نیچے دیے گئے آپ نے ریڈ بٹن کو کلک کرنا ہے, اس کے بعد آپ کو ایک بیل